السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، واعلموا أن الله شديد العقاب. اللهم انفعني بما علمتني، وعلمني ما ينفعني، وزدني علما، والحمد لله على كل حال. محترم معزز بزرگان دین، نوجوانان اسلام، ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں، آج اللہ کے فضل و کرم سے الحمدللہ ہم نے صحیح سالم امن اور اطمینان کے ساتھ نویں تراوی پڑھی ہے، اور اس نویں تراوی کے اندر ہم نے مکمل پورا نواں پارہ قال الملأ الذین استکبروا اس پارے کو ہم نے سنا ہے. اس پارے کے اندر 160 آیتیں ایک کم، 160 آیتیں ایک آیت کم، یعنی 150 پر 9 آیتیں موجود ہیں. اس پارے کے اندر دو سورتیں موجود ہیں. پہلی سورت سورۃ الاعراف 119 آیت ہے، یہ سورت مکی سورت ہے. دوسری سورت سورۃ الانفال، اس کی 40 آیتیں اور ایک مزید آیت جو ہمیشہ حسب معمول پڑی جاتی ہے. کل ملا کر 150 پر 9 آیات کا یہ مکمل پارہ ہے الحمدللہ. پہلے میں گزشتہ 2-3 درسوں سے خلاصہ نہیں بیان کر رہا ہوں، اس پارے کے اندر کیا کیا انمول چیزیں موجود ہیں میں پہلے وہ چیزیں آپ کے سامنے بول دوں، ایک بڑے پیار اور گزارش کے ساتھ میرے پیارے بچوں سے انشاءاللہ تعالی. جی ہاں، جب میں بولتا رہوں اللہ کے لیے بیچ میں نہ اٹھیں انشاءاللہ. بولو جی، جب میں بولتا رہوں اللہ کے لیے میرے پیارے پیارے بچوں بیچ میں نہ اٹھیں، پہلے اٹھ جائیں یا پھر آخری میں اٹھیں انشاءاللہ، اس سے کچھ فرق نہیں پڑتا ہے، مگر بولنے پہ اثر ضرور پڑتا ہے، بولنے پہ ضرور اثر پڑتا ہے. میری ایک گزارش ہے، عاجزانہ درخواست ہے ہر انسان سے انشاءاللہ. ہاں، اگر ضرورت پڑتی ضرور جائیں، ضرورت پڑی ضرور جائیں، بیت الخلاء کی ضرورت، کوئی بھی ضرورت ہے ضرور جائیں، مگر میرا ساتھ دیں اس انداز میں انشاءاللہ تعالی. آج کے جو مضامین ہیں، پہلی آیت کریمہ پارہ نمبر 9 کی حضرت شعیب علیہ السلام کے بارے میں ہے. ایک آیت نہیں ہے، تقریباً 5 سے زیادہ آیتیں حضرت شعیب علیہ السلام کے بارے میں آج اللہ پاک نے بیان فرمایا. اس کے بعد الحمدللہ اللہ سبحانہ وتعالی نے ہم سے ایک وعدہ کیا ہے، آیت نمبر 90 پر 6 سورہ الاعراف کے اندر، اگر تمہارے اندر دو چیزیں آ جاتی ہیں، اے مسلمانوں اگر تمہارے اندر دو چیزیں آ جاتی ہیں تو میری رحمت کے، میری برکت کے دروازے میں کھول دیتا ہوں تمہارے اوپر. قرآن مجید کی آیت اس طریقے سے ہے، وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ وَلَكِن كَذَّبُوا فَأَخَذْنَاهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. ترجمہ اردو زبان میں ایسا ہے، وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ، اگر کوئی بھی گاؤں والے، کوئی بھی بستی والے، کوئی بھی بستی والے، کوئی بھی گاؤں والے، وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا، ایمان کی زندگی گزارے، وَاتَّقُوا، تقوی کی زندگی گزارے، لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، ہم آسمان اور زمین، آسمان اور زمین دونوں کی برکتوں کے دروازے ہم کھول دیں گے. زندگی برکتوں سے بھر جائے گی، اگر ایمان اور تقوی سے ہماری زندگی بھر جائے گی تو اللہ ہماری زندگی کو برکتوں سے بھر دے گا. موقع ملا اس پر تھوڑی سی گفتگو تھوڑی دیر کے بعد میں کروں گا. تقریباً 70 آیتیں، اللہ اکبر، 70 آیتیں حضرت موسیٰ علیہ السلام نبی بنائے جانے کے بعد سے لے کر نبوت کی زندگی، پھر وہ لکڑی ڈالنا، اژدہا بننا، اژدہا کا سارے جو اژدہے ہیں ان کو نگل لینا، پھر غالب آنا، پھر اسی طریقے سے، اللہ اکبر، ایک بڑی اچھی آیت، بڑی اچھی آیت آپ کو سمجھ میں آئے گا تو شاید آپ رو لیں گے جس وقت وہ آیت گزرے گی. موسیٰ علیہ السلام کا طور پر چڑھنا، ولما جاء موسیٰ لمیقاتنا وکلمہ ربہ، اللہ سے گفتگو کرنا، اللہ سے بات کرنا، اور جب بات کر رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ گفتگو کر رہا ہے، شوق کا پیدا ہونا، اے اللہ میں گفتگو کر رہا ہوں، ایک مرتبہ تیرا چہرہ تو مجھے دکھا دے، اے اللہ ایک مرتبہ تیرا دیدار مجھے کرا دے. یہ قرآن مجید کی واحد آیت کریمہ ہے جب ایک پیغمبر نے اللہ سے دیدار کی التجا کی ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا جواب بڑا پیارا سا جواب، ولما جاء موسیٰ لمیقاتنا وکلمہ ربہ قال ربی ارینی ارینی انظر الیک، اے میرے رب مجھے دکھا دے، میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں. قال لن ترانی، اللہ کا یہ جواب دینا، تو مجھے کبھی نہیں دیکھ سکتا.
قال لن تراني ولكن انظر الى الجبل, یہ پہاڑ کی طرف دیکھو, ولكن انظر الى الجبل فان استقر مكانه فسوف تراني, پہاڑ اگر مجھے برداشت کر لے, میری تجلی کو پہاڑ اگر برداشت کر لے تو تم مجھے دیکھ سکتے ہو. اور پہاڑ پر اللہ کا تجلی کرنا اور پہاڑ کا پارا پارا ہو جانا. آج کی نماز تراویح میں تقریبا دوسری رکعت یا تیسری رکعت میں الحمدللہ آپ یہ آیت کریمہ سے گزرے ہیں, اور انشاءاللہ اس کی شرح میں دو باتیں ضرور میں بول کر اپنی بات آخر میں ختم کروں گا. اسی کے ساتھ ساتھ آج کی نماز تراویح میں وہ جو 70 آیتیں ہیں, ایک آیت یہ بھی ہے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے تذکرے میں اللہ نے فرمایا میری رحمت سے بڑی اور کوئی چیز نہیں ہے, گناہ تم کتنے بھی کر لو مگر میری رحمت تمہارے سارے گناہوں پر بھاری ہے. سبحان اللہ, آج کی نماز تراویح کی آیت. اور تقریباً 14 سال میں نے یہ حدیث سوال کر کے تم سے کہا ہے اللہ نے اپنے عرش کے اوپر کیا لکھا ہے, اور آپ نے ہمیشہ مجھے جواب دیا ہے. آج وہ نماز تراویح میں الحمدللہ گزرا ہے. آج کی نماز تراویح کے اندر عرفات کے میدان کے بازو ایک میدان ہے جس کا نام نعمان ہے. نعمان میدان ہے سب کو پیدا کرنے سے پہلے, ساری دنیا کو پیدا کرنے سے پہلے, جسے علامہ شوقانی رحمت اللہ علیہ عالم زر کہتے ہیں, عالم زر کہتے ہیں یا پھر عالم زر کہتے ہیں. اللہ نے سب کو جمع کیا, سب کو, مسلمان کو, کافر کو, مومن کو, مشرک کو, منافق کو, عیسائی کو, یہودی کو, سب کو اللہ نے جمع کیا جتنے بھی ہیں. اور اللہ نے ایک سوال کیا ہے, نماز تراویح میں ہے وہ, الست بربکم. آج نماز تراویح کا حصہ ہے, کیا میں تمہارا رب ہوں. سب نے جواب دیا ہے بلا. جواب کیا ہے؟ بلا. کیوں نہیں ہے؟ اللہ تو ہی ہمارا رب ہے. سبحان اللہ, یہ سب میں موجود ہے میرے بھائی, ہر ایک میں موجود ہے. اس کی زبان انکار کر رہی ہوگی, وہ کتنا بھی بڑا دشمن ہو مسلمانوں کا. قرآن مجید کہتا ہے کوئی فرعون سے بڑا دشمن ہو سکتا ہے؟ فرعون سے بڑا کوئی دشمن ہو سکتا ہے؟ قرآن مجید نے فرعون کے بارے میں کہا وہ جہدو بھی ہا وسطی قنت ہا انفسہم. اس کی زبان انکار کر رہی ہے, اس کا دل مان لیا ہے. اب کیا ہے؟ سبحان اللہ, اللہ نے ہر ایک کے سینے میں, ہر ایک کے دماغ میں حق کو رکھ دیا. اس کو بولتے ہیں عہد الستو. کیا بولتے ہیں؟ عہد الستو. آج کی نماز تراویح کے اندر اللہ نے دل دیے, سمجھتے نہیں, آنکھ دیے, دیکھتے نہیں, کان دیے, سنتے نہیں. یہ جانوروں کی طرح ہیں, جانور سے بھی بدتر ہیں, جانور سے بدتر. یہ نماز تراویح کا حصہ ہے. اللہ کے نام ہیں, اچھے نام ہیں, ان کا فائدہ انسان کو کیا پہنچتا ہے, نماز تراویح کا حصہ ہے. ایک سجدہ آج ماشاءاللہ آپ لوگوں نے کیا ہے, کون سی آیت پر کیا ہے؟ اللہ نے موقع دیا تو ضرور بولوں گا. آج کی نماز تراویح میں 40 آیتیں سورہ انفال کی ہے, اس میں سے دو باتیں بڑی اہم ہیں. آیت نمبر 25 بڑی اہم ہے, آیت نمبر 20:9 بڑی اہم ہے. آدمی یہ نہ سوچے کہیں اور گناہ ہو رہا ہے, کہیں اور مسلمانوں کو مارا جا رہا ہے, کہیں اور منکر ہو رہا ہے, میں تو اچھا ہوں, مجھے کوئی پریشانی نہیں ہے. اگر تم ایسا سوچتے ہو تو تمہارے ساتھ کیا ہوگا؟ سبحان اللہ, آج کی نماز تراویح سورہ انفال آیت نمبر 25 میں اللہ نے اس کا تذکرہ کیا ہے. پھر آخر میں میرے بھائیوں, اگر ہمارے اندر پھر تقویٰ آ جاتا ہے, اللہ ہمیں چار چیزیں عطا فرماتا ہے. کتنی؟ اس کے ساتھ یہ پارا تقریباً ختم ہو جاتا ہے. سبحان اللہ, میں نہیں پوچھوں گا آپ کیا سننا چاہیں گے, میں نہیں پوچھوں گا, اور وقت صرف اس میں ہی 10 منٹ میرے گئے ہیں, اور مجھے انشاءاللہ تعالی وقت پر مجھے انشاءاللہ ختم بھی کرنا ہے. جتنا ممکن ہو میں انشاءاللہ بولوں گا, اللہ سے بھیک مانگ کر اللہ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. حضرت شعیب کے بارے میں چاہتا ہوں کہ چار باتیں بولوں آپ کے سامنے. سنیں گے یا دوسرے مضامین پر سنیں گے؟ حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں چاہتا ہوں چار باتیں آپ کے سامنے کہوں. شعیب علیہ الصلوۃ والسلام, سارے پیغمبروں میں ان کو علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ کی تفسیر میں ایک نام دیا گیا ہے. شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کو خطیب الانبیاء کہا جاتا ہے. سبحان اللہ, کوئی معمولی نہیں, نبیوں میں خطیب ہیں. ان کا خطبہ دینے کا انداز, ان کے بیان کرنے کا انداز بڑا پیارا تھا, بڑا نرالا تھا, اس لیے ان کو خطیب الانبیاء کہا جاتا ہے. شعیب علیہ الصلوۃ والسلام آج سعودی عرب کے اندر تبوک ایک جگہ ہے, اس کے بازو ایک جگہ مدین ہے, آج بھی موجود ہے الحمدللہ. وہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کو پیغمبر بنا کر بھیجا. شعیب علیہ الصلوۃ والسلام جب قوم کے اندر گئے, چار گناہ قوم کیا کرتی تھی. کتنے؟ چار گناہ تھے قوم کے, قرآن مجید میں موجود ہے. پہلا گناہ قوم کا یہ تھا, ایک جھاڑ تھا, اس جھاڑ کا نام ایکا. جھاڑ کا نام, اس لیے ان کو اصحاب الایکا بھی کہتے ہیں, ایکا والے. وہ درخت کا نام ایکا. سبحان اللہ, یہ قوم شعیب اس جھاڑ کی پوجا کرتی تھی. اللہ کی عبادت کے ساتھ ساتھ
ایک درخت کی عبادت کو انہوں نے ساتھ میں ملا لیا، اللہ اکبر، درخت کی پوجا کیا کرتی تھی، پہلا گناہ ان کے اندر، سبحان اللہ۔ میرے بھائیوں، یہ گناہ بڑے اہم ہیں جو میں گنانے جا رہا ہوں۔ جی، میں تقریباً ہر سال گناتا ہوں، میں آپ کے سامنے قرآن دیکھ کر جو میں نے نوٹ کیا ہے تمہارے سامنے پڑھتا ہوں۔ وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا، اور ہم نے مدین کی طرف ان کے بھائی شعیب کو بھیجا علیہ الصلوۃ والسلام، سبحان اللہ۔ پہلا گناہ، شعیب علیہ الصلوۃ والسلام نے اس پر محنت کی، کیا ہے پہلا گناہ کیا ہے ان کا؟ شرک، اور شرک میں بھی خاص قسم کے درخت کی پوجا۔ اللہ حفاظت فرمائے۔ شیطان دیکھو وہی کام کرواتا ہے جو پہلے سے کروا رہا ہے، اس کے ہتھیار سیم ہوتے ہیں، بدلتے نہیں۔ جی، وہ اپنے آپ کو کبھی نہیں بدلتا، کبھی انسان کو جھاڑ کے اطراف لگا دیتا ہے۔ اور جو گائے کا جو مسئلہ ہے، کون سا گائے کا جو مسئلہ ہے، سبحان اللہ، موسیٰ کی قوم کو بھی گائے میں بہکایا، موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو بھی، گائے کا بچہ تھا وہ، بچڑا، گائے کا بچہ، جو قوم کے زیورات کو لے کر سامری نے وہ سونے کے اندر ایک گائے جیسی چیز بنائی، اس میں جب ہوا چلتی تھی اس میں ایک آواز آتی، تو کہا یہی تمہارا معبود ہے، گائے کو معبود بنا دیا۔ وہ زمانے میں بھی گائے پریشانی کا مسئلہ تھی، آج بھی گائے پریشانی کا مسئلہ ہے۔ شیطان کے ہتھیار سیم ہوتے ہیں شیطان کے ہتھیار۔ وہ زمانے میں بھی درختوں کے اطراف لوگوں کو گھمایا کرتا تھا، آج بھی درخت اور حجر کے اطراف لوگوں کو گھمایا کرتا ہے۔ شیطان بڑا چالاک ہے اور کبھی سستی نہیں کرتا۔ میرے بھائیوں، آگے آ جائیں، پہلا گناہ۔ دوسرا گناہ، سبحان اللہ، اللہ سے دعا کیجئے، اللہ تبارک و تعالی جو ہم کہنے جا رہے ہیں اس میں جو گناہ ہے اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، اسے چھوڑنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوسرا گناہ ہے، بیپار اچھا نہیں کرتے تھے، کاروبار بڑا خراب تھا ان کا، بیپار میں بہت زیادہ، میں اچھا لفظ تمہارے سامنے کہوں، بڑے شانے بنتے تھے۔ کیا بنتے تھے؟ بڑے شانے بنتے، ہرپن مولا بن جاتے، سامنے والے سے لیتے تو برابر ناپ کر زیادہ گھسیٹ کر لیتے، جب دوسرے کو بیچتے تو کاٹ کے ڈنڈی مارنا، کیا بولتے ہیں، ڈنڈی مار کر بیچا کرتے تھے۔ اتنا بڑا گناہ ہے میرے بھائی، تمہارے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے۔ کاروبار خراب کرنا، کاروبار میں سامنے والے کو ڈبا دینا، اللہ اکبر، اور چالاکی سمجھنا ڈبانے کو، یہ اتنا عظیم گناہ ہے، اس کو روکنے کے لیے اللہ نے شعیب کو بھیجا۔ جاؤ، شعیب علیہ الصلوۃ والسلام بول رہے، اوف الکیل، کیا بولتے ہیں لفظ، ایک پیغمبر کا لفظ ہے، اوف الکیل، میرے ساتھ بولو یہ عربی میں، ہاں، برابر تولو۔ جی، ترجمہ کیا ہے؟ برابر تولو، اوف الکیل، تول میں کبھی کمی پیشی مت کرو۔ میں یہاں کہتا ہوں، اب تول سے مراد تم لوگ وہ ترازو کو ذہن میں لا لے کر خالی اس کے واسطے چڑھیں گا بول کر مت سمجھو میرے بھائیوں، صرف اس کے لیے نہیں، یہ پورے ہمارے کاروبار کو شامل ہے، کہیں بھی کوئی دھوکہ دیتا ہے۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، سبحان اللہ، بازار سے گزر رہے ہیں اور ایک گیہوں کا ڈھیر پڑا ہوا ہے، آپ اندر ہاتھ ڈالتے ہیں، اندر بھیگے گیہوں ہیں اور اوپر سوکھے ہیں۔ وہ دیکھنے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے لفظ نکلتا ہے، من غشنا فلیس منا، جو کاروبار میں سامنے والے کو دھوکہ دے وہ مسلمان نہیں ہے۔ اللہ اکبر، جی، چیز کوئی اور دکھائے اور بھیجے کوئی اور چیز، وہ مسلمان نہیں ہے میرے بھائی۔ یہ دوسرا گناہ قوم شعیب کا، سبحان اللہ۔ تیسرا گناہ، ولا تفسدوا فی الارض، زمین میں بڑا فساد پھیلایا کرتے تھے، فساد پھیلانے کے کام بڑے کیا کرتے تھے۔ چوتھا گناہ شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کا۔ میرے نوجوان بچوں، آپ سے میری درخواست ہے، میں قرآن پڑھ رہا ہوں، اللہ کا کلام پڑھ کے اس کا ترجمہ کروں گا، عمل کریں گے جی انشاءاللہ تعالی۔ جی، اللہ کا کلام، ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله، راستوں پر مت بیٹھو۔ اللہ اکبر، کیا کلام ہے اللہ تعالیٰ کا۔ جی، ہر مسلمان، یہ میرے مسلمانوں کی گلی ہے، یہ پہچاننے کے لیے اتنا کافی ہے، اس کے راستوں میں جو ایسے لڑکے کھڑے رہتے ہیں جو موالی قسم کے ہیں، جی، چلنا مشکل ہے، ایک پاک باز عورت کا راستے سے گزرنا مشکل ہے، ٹک ٹکی مار کے دیکھنا، چھیڑنا، یہ ہمارے مسلمانوں۔ اور اس میں یہ بھی بتا دوں، پہلا دن تھا رمضان کا، ایک صاحب آئے، انہوں نے کہا، حضرت، میں بازو پڑوسی ہوں تمہارا، مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے جب رمضان آتا ہے، مجھے کئی لوگ شکایت کرتے ہیں جب رمضان آتا ہے، کئی غیر مسلم شکایت کرتے ہیں جب رمضان شروع ہو جاتا ہے۔ اب ہمیں معلوم ہو جاتا ہے سڑکیں جام ہو رہی ہیں، سڑکوں پر کرکٹ کھیلا جا رہا ہے، سڑکوں میں ویلنگ کی جا رہی ہے، سڑکوں پر لوگ جو ہے تماشے کر رہے ہیں، چلنا دشوار کر رہے ہیں، ہم سمجھ جاتے ہیں رمضان شروع ہو گیا ہے۔ سبحان اللہ،
یہ تمہاری علامت ہے. یہ قوم شعیب کی غلطی تھی، قوم شعیب کی غلطی تھی. ہماری غلطی ایسی نہیں ہونی چاہیے میرے بھائیوں. بولو انشاءاللہ، انشاءاللہ بولو. میں نبی کی ایک حدیث بتاتا ہوں، میری نہیں، اللہ کے رسول کی. رائی کے دانے کے برابر بھی اگر ایمان ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر، محبت ہے، تو اس حدیث پر آپ عمل کریں گے انشاءاللہ تعالی. جی ضرور عمل کرنا. اللہ کے رسول فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، سبحان اللہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ہیں، میرا لفظ نہیں، ولی ساعک بیتک، میرے ساتھ بولو، نبی کا لفظ ہے، اللہ کے رسول کا، ولی ساعک بیتک، تیرا گھر تیرے لیے کافی ہو جائے. کام ہے تو روڈ پر آ، اگر کام نہیں ہے گھر کے اندر بیٹھا رہے. یہ اللہ کے نبی کے الفاظ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. میں سوال کرتا ہوں نوجوانوں سے، تمہیں حق ہے نبی کو بدنام کرنے کا؟ تمہیں حق ہے اسلام کو بدنام کرنے کا؟ اگر آپ نیک نامی نہیں کما سکتے، بدنامی بھی کما کر مت دو اللہ کے لیے، اللہ کے لیے مت دو. اور ایک چیز ہے، میرے کئی بھائی ہیں الحمدللہ سڑک پر بیٹھ کر کاروبار کرتے ہیں. میں نے ہر سال وہ حدیث کہی ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا ایاکم الجلوس فی الطرقات، سڑک پر مت بیٹھو، سڑک پر مت بیٹھو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحابہ چلے آئے، اے اللہ کے نبی ہمارا کاروبار ہی سڑک ہے، ہم سڑک پر ہی بیٹھا کرتے ہیں. سبحان اللہ، اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، اگر سڑک پر بیٹھ کر تم کاروبار کر رہے ہو، سڑک کا حق ادا کرو. اللہ اکبر، اللہ اکبر. نبی فرماتے ہیں طریق کا حق ادا کرو، سڑک کا حق ادا کرو، روڈ کا حق ادا کرو. صحابہ نے پوچھا وما حق الطریق یا رسول اللہ، وما حق الطریق یا، یہ میرے نبی ہیں، یہ میرے نبی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمیں رستے کا بھی حق بتا رہے ہیں. سبحان اللہ، وما حق الطریق یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول سڑک کا حق کیا ہے؟ کاش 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 یہ امت نبی کی باتوں پر عمل کر لے، کاش یہ امت پلٹ کر دین کی طرف آ جائے. یہ ذلت انشاءاللہ عزت میں پلٹ جائے گی میرے بھائی، یہ رسوائی انشاءاللہ اونچائی میں بدل جائے گی میرے بھائی انشاءاللہ. تین باتیں اللہ کے نبی نے بتائی. جو بھی سڑک پر کاروبار کر رہے ہیں، سڑک پر کھڑے ہوئے ہیں، کسی مجبوری میں سڑک پر کھڑنا پڑ رہا ہے، تین کام ہمیں کرنے ہیں. کتنے؟ میں نے 14 مرتبہ یہ حدیث کہی ہے، یہ 15 سال ہے اس کے فضل و کرم سے تمہارے سامنے میں خطاب کر رہا ہوں، اس لیے تم سے پوچھتا ہوں. جی ہاں، کیا ہیں وہ تین حق؟ آنے جانے والوں کو سلام، اللہ جزائے خیر دے آپ، ایک حق. دوسرا، اللہ جزائے خیر دے آپ کو، اللہ جزائے خیر دے آپ کو. جی ہاں، مجھے کیا لینا ہے؟ راستے میں ایک کھڈا پڑا ہوا ہے، تمہارا دکان اس کے سامنے ہے. سبحان اللہ، کیوں میں کروں یہ؟ ہمارے کاؤنسلر کا کام ہے، یہ ہمارے کاؤنسلر کا کام ہے، میرا کام نہیں ہے. میرے بھائی، میرے بھائی، حافظ عبدالعظیم صاحب نے ایک مرتبہ کہا ان کے ایک دوست کے بارے میں، سڑک کے ایک کھڈے کی وجہ سے ایک آدمی مسلمان ہوا، اور ابھی ایک ڈاکٹر مسلمان ہوا. سبحان اللہ، دو آدمی اسپیڈ جا رہے ہیں بائک میں اندور کے اندر، اندور میں. سبحان اللہ، سامنے ایک دوست بیٹھا ہے جو مسلمان ہے، پیچھے ایک دوست بیٹھا ہے جو برہمن ہے اور ڈاکٹری پڑھ رہا ہے، ایم بی بی ایس کی ڈگری کر رہا ہے. اسپیڈ جاتے ہوئے بریک لگاتا ہے مسلمان، گاڑی سائیڈ میں کھڑاتا ہے، ایک بڑا سا پتھر پڑا ہوا ہے روڈ پر، اسے اٹھا کر کنارے لگا دیتا ہے. پیچھے والے کو بڑی جلدی تھی ڈاکٹر صاحب کو، ڈاکٹر صاحب نے کہا اس کے لیے تم نے بریک لگایا، اس کے لیے تم نے سڑک میں گاڑی کھڑا دی، یہ بی بی ایم پی کا کام. کس کا؟ یہ ہمارا کام نہیں. اللہ اکبر. اس مسلمان نے کہا ہمارے نبی نے تعلیم دی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ہر مسلمان کا کام ہے، یہ ہر مسلمان کا کام ہے. اور نبی کے الفاظ ایسے ہیں، اماتۃ الاذی عن الطریق صدقہ، اماتۃ الاذی عن الطریق صدقہ. راستے سے تکلیف دینے والی چیز پتھر ہی نہیں، کوئی بھی تکلیف دینے والی چیز ہو ہٹا دینا صدقہ ہے. تمہارے پیغمبر نے کہا، ڈاکٹر صاحب نے دو بار پوچھا، تمہارے نبی نے کہا، محمد نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم. اس نوجوان نے دو تین مرتبہ کہا، وہ اللہ کے بارے میں، اللہ کے نبی کے بارے میں مطالعہ کیا، کچھ دنوں میں مسلمان ہو گیا. میرے بھائی، یہ حق. دوسرا، سلام کا جواب دینا، اور راستے میں اگر کوئی تکلیف دینے والی چیز ہے اسے ہٹا دینا. تیسرا، زور سے بولو، زور سے، نگاہ نیچی رکھنا. اللہ اکبر. غض البصر، عربی میں بولتا ہوں سن لو، غض البصر پہلا لفظ ہے. سڑک پر کھڑے ہیں، کیا تعلیم ہے ہمارے نبی کی؟ کیا تعلیم ہے؟ نگاہ نیچی رکھو، آنے جانے والی عورتوں کو مت دیکھو. اللہ اکبر. نگاہ نیچی رکھو، غض البصر. میں میرے بھائیوں سے ایک گزارش کرتا ہوں، جو نماز کے بعد یہاں کھڑے ہوتے ہیں، عمل کریں گے میرے بھائیوں؟ کئی عورتیں نکلتی ہیں، ہم ذرا دور ہو کر کھڑے ہو جائیں. پہلی بات،
اگر ہم وہاں جائیں بھی کسی مجبوری کے تحت نگاہ کو نیچی رکھ کر کھڑے ہو جائیں، نگاہ کو نیچی رکھیں، یہ پہلا حکم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، غض البصر. پھر دوسرا حکم ہے رد السلام، کوئی تمہیں سلام کر رہا ہے، اتنے بزی مت ہو جاؤ کپڑا بیچنے میں یا کسی اور کے بیچنے میں کہ تم سلام کا جواب بھی نہ دو، سلام کا جواب دو اور تکلیف دینے والی چیز کو سامنے سے ہٹا دو. یہ راستے کے حق اللہ کے نبی نے بتائے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. ایک حضرت عمر کی ایک بات بول کر بات آگے لے کر جا کر پانچ منٹ میں اپنی بات ختم کر لیتا ہوں. قال رجل لعمر بن الخطاب، ایک آدمی نے حضرت عمر سے کہا، پانچ منٹ بس ہے انشاءاللہ، آج سب سے مختصر درس دینے کی نیت میرے ذہن میں ہے انشاءاللہ. ایک آدمی کے تعلق سے حضرت عمر سے کہا، ان فلان رجل صدق، فلا آدمی بڑا اچھا ہے بڑا نیک ہے. کس سے کہہ رہا ہے؟ زور سے، حضرت عمر سے. جی ہاں، چار باتیں سنو مگر ذہن میں لے کر جاؤ انشاءاللہ تعالی. اتنی باتیں سننے کے بجائے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کرتے ہیں، فقال له هل سافرت معه، اس کے ساتھ تو سفر کیا کیا؟ پہلا سوال، اس کی تو تعریف کر رہا ہے، نیک ہے، متقی ہے، پرہیزگار ہے، اس کے ساتھ تو نے سفر کیا کیا؟ پہلا سوال. دوسرا سوال، وہ آدمی کہتا ہے لا میں نے کبھی سفر نہیں کیا. فهل كانت بينك وبينه معاملة، کبھی تیرے اور اس کے بیچ میں کاروبار ہوا کیا؟ اللہ اکبر، کاروبار ہوا کیا؟ کیا ہوا جی؟ کاروبار کر کے دیکھے کیا کیسا ہے. فهل كانت بينك وبينه معاملة، قال لا، اس آدمی نے کہا نہیں. دو باتیں. تیسری بات، حضرت عمر پوچھ رہے ہیں، فهل ائتمنته على شيء، کبھی کوئی چیز امانت رکھ کر دیکھا کیا؟ یہ رکھو میرے 3 لاکھ روپے، میں جا کر آتا ہوں، بعد میں آپ سے لیتا ہوں، امانت دے کر دیکھا کیا؟ وہ آدمی کہتا ہے نہیں. کتنی باتیں پوچھے؟ 3 باتیں. اب حضرت عمر کیا کہتے ہیں؟ قال فانت الذي لا علم لك به، حضرت عمر کا لفظ ہے، فانت الذي لا علم لك به، تجھے اس کے بارے میں کچھ علم نہیں ہے. میں بولتا ہوں، حضرت عمر کہتے ہیں، میں بولتا ہوں، تو نے دیکھا کیا ہے؟ تو نے کیا دیکھ لیا؟ اراک رایتہ یرفع راسہ ویخفضہ فی المسجد، تو نے اس کی نماز دیکھی ہوگی، وہ مسجد میں آتا ہے، سجدہ کرتا ہے، رکوع کرتا ہے، اور اسے دیکھ کر تو دھوکے میں پڑ گیا ہے. اسے دیکھ کر دھوکے میں مت پڑ، جب تک 3 میں سے 1 معاملہ نہیں کرتا کسی کی صدق اور امانت کے بارے میں دلیل نہ دے. سبحان اللہ، اتنا کافی ہے، عقل مند را اشارہ کافی ہے. سب منڈی ہلا رہے، 100% صحیح بول رہے ہیں حضرت تمہیں. جی ہاں، یہ کبھی کم نہیں اس میں. اللہ سے بھیک مانگ لیتا ہوں میں، اس سے بڑا لفظ میرے پاس نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالی ہماری تجارت کو اچھی بنا دے، اللہ سبحانہ و تعالی ہماری تجارت کو اچھی بنا دے، اللہ ہمارے معاملے کو اچھا بنائے، اللہ ہمارے لین دین کو اچھا بنائے. میرے بھائیوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارت کے تعلق سے ایک حدیث بول کر آگے لے جا کر بات ختم کر لیں گے انشاءاللہ. نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ترمذی حدیث نمبر 1210، 1210 صحیح الترغیب میں بھی حدیث ہے، ان التجار یبعثون یوم القیامۃ فجار، اللہ اکبر، بے شک تاجر قیامت کے روز فاجر بنا کر اٹھایا جائے گا، قبر سے جب اٹھے گا فاجر ہوگا، وہ گنہگار بن کر اٹھایا جائے گا. الا سوائے اس تاجر کے، من اتق اللہ وبر وصدق، جو اللہ سے ڈر کر بزنس کرتا ہے، وبر نیکی کے ساتھ بزنس کرتا ہے، سچائی کے ساتھ بزنس کرتا ہے، اسے چھوڑ کر اور کوئی بھی تاجر اللہ کے پاس بچ نہیں پائے گا. ایک اور حدیث، نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، یا معشر التجار، اے تاجروں، عمل کریں گے؟ زور سے بولو. جی ہاں، ہمارے مطلب کی بات ہے، ان البیع یحضرہ اللغو والحلف، بیپار کتنا بھی اچھا کرنے کی کوشش کرو، نبی فرماتے ہیں کبھی کبھی ایسی باتیں نکل جاتی ہیں جو نہیں نکلنی چاہیے. ہم بول دیتے ہیں، کبھی قسم کھا لیتے ہیں کہ نہیں ایسی ہی چیز ہے. یحضرہ اللغو والحلف، ہماری تجارت میں کبھی قسم آ جاتی ہے، ہماری تجارت میں کبھی لغو باتیں آ جاتی ہیں. اس لیے نبی نے فرمایا، ایک کام کرو، یہ ڈھلتا چلا جائے گا، تجارت صاف ہوتی چلی جائے گی، تجارت پاک ہوتی چلی جائے گی. فشوبوہ بالصدقہ، کثرت سے صدقہ دیا کرو اے تاجروں، تمہاری تجارت میں برکت بھی آئے گی اور تجارت صاف بھی ہو جائے گی انشاءاللہ. زور سے انشاءاللہ. اللہ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق دے. 25 منٹ ہمارے ہو گئے ہیں، ایک کوئی چیز بتائیے اتنی باتوں میں جو آپ سننا چاہتے ہیں، اس کے ساتھ بات ختم کریں گے انشاءاللہ. آج کا وہی سوال ہے، میں نے اتنی باتیں کہیں، آج اتنی ہے. اللہ کا دیدار ہے، اللہ کی رحمت ہے، عہد الستو ہے، اور دل سمجھتے نہیں ہیں، سجدے کی آیت ہے، بہت ساری باتیں ہیں. کیا سننا چاہیں گے آپ؟ سجدے کی آیت. جی ہاں، میجارٹی، جی ہم ایسے ملک میں رہتے ہیں جہاں ووٹ زیادہ پڑتے ہیں،
تو انہی کا راج چلتا ہے. سجدے کی آیت زیادہ لوگ یہی بول رہے ہیں, اسی پر بات کر کے آج کی بات ختم کرتے ہیں. ان الذین عند ربک لا یستکبرون عن عبادتہ ویسبحونہ ولہ یسجدون. قرآن مجید کا پہلا سجدہ, سبحان اللہ, قرآن مجید کا پہلا سجدہ, پارہ نمبر 9 آیت نمبر 206 سورہ آراف کی آخری آیت میں الحمدللہ موجود ہے. سب سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سجدے کے بارے میں کیا کہا ہے, اسے پہلے میں بول کر کچھ باتیں سجدے کے تعلق سے بتا کر میں اپنی بات انشاءاللہ پائے تکمیل تک لے کر جاتا ہوں. یہ آیت پڑھنے کے بعد صحیح مسلم حدیث نمبر 430 نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, الا تصفون کما تصف الملائکۃ عند ربہم. دو دن قبل ایک میرے بزرگ بھائی نے مجھ سے سوال کیا تھا صف کے بارے میں. جی ہاں, اللہ کے نبی نے پوچھا, پہلے وہ آیت پڑھتا ہوں, کون سی آیت پر آپ نے سجدہ کیا ہے, اس کا اردو معنی بولتا ہوں, پھر یہ حدیث بولتا ہوں, آپ کو اچھی لگے گی انشاءاللہ. ان الذین, بے شک وہ جو عند ربی, تمہارے رب کے پاس ہیں. کون ہے رب کے پاس؟ فرشتے. لا یستکبرون عن عبادتہ, کبھی بھی اللہ کی عبادت سے تکبر نہیں کرتے. ان الذین عند ربک لا یستکبرون عن عبادتہ ویسبحونہ, اور ہمیشہ اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں, اور ولہ یسجدون, اور اللہ کے لیے سجدہ کرتے ہیں. کون کرتے ہیں؟ فرشتے. اس لفظ پر آپ نے دھڑم سے سجدہ کیا, سبحان اللہ. فرشتے سجدہ کرتے ہیں, آپ نے بھی سجدہ ملا لیا, سبحان اللہ. میرے بھائی, اس آیت کی اب آپ کو یہ حدیث سمجھ میں آئے گی. نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم, اس آیت پر تم نے سجدہ تو کر لیا, مگر جب نماز میں تم کھڑے ہوتے ہو, سبحان اللہ, تمہاری صفیں بھی ویسی ہونی چاہیے جیسی فرشتوں کی صفیں تھی. اللہ اکبر, تمہاری صفیں بھی ویسی ہونی چاہیے. میں بھیک مانگتا ہوں میرے بھائیوں سے, اس سے نیچے کا لفظ نہیں ہے, اس سے نیچے کا لفظ نہیں ہے. درخواست, ریکویسٹ, اس سے نیچے یہی لفظ ہے. اللہ کے لیے نماز میں تو یہ کھو جاؤ, نماز میں کھڑے ہو کر بھی یہ دکھاتے ہو, تو بڑا ہے میں چھوٹا ہوں, یا میں بڑا ہوں تو چھوٹا ہے, پیر سے پیر جب نہیں ملاتے ہو, مطلب یہی ہے ہم نماز میں بھی مختلف ہیں. سبحان اللہ, کئی مساجد میں نماز پڑھتے وقت دل روتا ہے, بیچ میں ایک بچہ کھڑا ہو سکتا ہے, اتنی جگہ چھوڑتے ہیں لوگ, اتنی جگہ چھوڑتے ہیں. اور اللہ کی نبی کی یہ حدیث ہے, تمہاری صف ویسی ہونی چاہیے جیسی فرشتوں کی صف تھی. اور فرشتوں کی صف کیسی تھی, کچھ باتیں اللہ کے نبی نے بتائے ہیں. سبحان اللہ, یتمون الصفوف الاول فالاول, کبھی بھی پہلی صف مکمل کرتے ہیں فرشتے. سبحان اللہ, پہلی صف, سخت گرمی ہے, ادھر فین نہیں ہے, فین دوسری صف میں ہے, تو ہمارا دماغ دوسری صف میں جاتا ہے, ایسا نہیں. اور ایک چیز اور بتا دوں تمہیں, اللہ کے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, ہم حج کے لیے قرہ ڈالتے ہیں, نام آ گیا تو بہت خوش ہو جاتے ہیں. نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, صف اول کی فضیلت معلوم ہو جائے, پہلی صف کی فضیلت معلوم ہو جائے, مسلمان لڑیں گے آپس میں کھڑا ہو جاؤں گا, دوسرا بولے گا میں کھڑا ہو جاؤں گا, خرہ ڈالنا پڑے گا, جس کا نام آئے گا وہ پہلی صف میں کھڑا ہوگا. سبحان اللہ, اول صف مکمل کرو, پھر اس کے بعد کی صف. سبحان اللہ. دوسرا, ویتراسون فی الصف, کیا لفظ ہے حدیث کا؟ ویتراسون فی الصف, صف کے بیچ میں ذرہ برابر بھی جگہ نہیں ہوتی, دیوار کی طرح ان کی صف ہوتی ہے. سبحان اللہ, جب بھی حرم میں ہم کھڑے ہوتے ہیں, مکے میں ہو یا مدینے میں, سبحان اللہ, قربان جائے قربان جائے, اللہ توحید کا بول بالا ہمیشہ ہمیشہ وہاں قائم رکھے, ہمیشہ ہمیشہ قائم رکھے. ہر امام کھڑے ہونے سے پہلے اعلان کرتے ہیں, استو استو واعتدلوا صفوا صفوفکم وسدوا الخلل وتراصوا وتراصوا. پہلی مرتبہ جو سنتا ہے سمجھ میں نہیں آتا, امام صاحب کس کا انتقال کا اعلان کر رہے ہیں, کون سا, پریشان ہو جاتا ہے. اس کا اردو ترجمہ سن لیجئے. جی ہاں, استو, صفیں درست کرو, صفیں درست کر لو. سبحان اللہ, چیخ چیخ کر اعلان کر رہے ہیں, اللہ مسلمانوں کو ایک کر دے, مسلمانوں کے بیچ میں اتحاد پیدا فرما دے. نبی نے فرمایا, جب تک نماز کی صفوں میں اختلاف رہے گا, دلوں میں اختلاف باقی رہے گا. نماز کی صفیں جب تک ایک نہیں ہوں گی, پیر سے پیر نہیں ملے گا. جیسے علامہ اقبال نے کہا, سبحان اللہ, ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز, نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز. اس وقت تک چلیے صحابہ کی صف کے ساتھ بات ختم کر لیتے ہیں انشاءاللہ تبارک و تعالی. صحابہ جو صف بنایا کرتے تھے, انشاءاللہ کون ویسی صف بنائیں گے آپ میں سے؟ میں بناؤں گا انشاءاللہ, میں کوشش کروں گا انشاءاللہ, میں کوشش کروں گا میری زندگی بھر انشاءاللہ تعالی. صحابہ کی صف کیسے ہوتی؟ اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ نے مجھے جیسے سامنے سے دیکھنے کی طاقت دی ہے,
مجھے پیچھے سے بھی دیکھنے کی طاقت, یہ معجزہ ہے نبی کا, اور وہ سب کے بارے میں ہے, میں پیچھے سے تمہاری سب دیکھ رہا ہوں. سبحان اللہ. یہ بولنے کے بعد صحابہ کیا کرتے تھے, قدم سے قدم, گھٹنے سے گھٹنا, کندھے سے کندھا, تین چیزیں ملاتے تھے. جی ایسا اگر ملا لیے تو باہر جا کر 100 شکایتیں کرتے ہیں, دال کو رگڑ ڈالتے ہیں, نو ہم نہ ہمارے پاؤں کو دال کو رگڑ ڈالتی. میں یہاں یہ آپ سے التماس کرتا ہوں, مت رگڑیے گا, میں صحیح کہہ رہا ہوں, مذاق میں نہیں. اگر کوئی نہیں ملانا چاہتا اسے وقت دیجئے, اسے سمجھائیے, اسے نہیں معلوم, بچپن سے 50 سال اس نے ویسی نماز پڑھی ہے, اچانک کسی نے کہہ دیا یہاں آؤ بھائی ذرا کچھ اچھا ہوتا ہے, یہاں لے کر آئے, رال کے اس کو رگڑا جا رہا ہے, رگڑا جا رہا ہے, دوسرے دن سے بولے گا میں نہیں آؤں گا. جی ہاں, نہیں کیجئے, اسے وقت دیجئے, اسے حدیثیں بتائیے, اللہ کے نبی کا طریقہ بتائیے. بولیے قرآن میں دو سورتیں سب کے بارے میں ہیں, ایک سورت الصف موجود ہے, ایک سورت الصافات موجود ہے, بڑی اہمیت سب کی ہے. انشاءاللہ مجھے یقین ہے نبی کی حدیثوں میں اتنی تاثیر ہے وہ ہماری بات مان لیں گے, مگر اسے ذرا سا وقت دیجئے. یہ سب کے کچھ آداب ہیں. سجدہ, چونکہ سجدہ ہوا ہے, سجدے میں سجد وجہی للذی خلق, جی کیا دعا پڑھیں گے؟ بچے ہمارے سے آگے ہیں, سبحان اللہ. وشق سمعه وبصره بحوله وقوته فتبارك الله احسن الخالقين. یہ سجدے کی دعا ہے, یاد نہیں ہے کوئی پریشانی نہیں, سبحان ربی الاعلی بھی پڑھ سکتے ہیں, سبحان ربی الاعلی بھی پڑھ سکتے ہیں سجدے میں, اگر یہ یاد نہیں ہے سجدۃ التلاوہ میں. ایک اور حدیث, نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم, اس پر ہمارا عمل نہیں ہے, سجدے کی بے شمار قسمیں ہیں, بے شمار قسمیں ہیں. ایک سجدہ اس میں سے میرے بھائی, ایک سجدۃ التلاوہ ہے, ایک اور سجدہ ہے, ایک اور سجدہ ہے. میں نے اکثر لوگوں کو دیکھا عمل نہیں کرتے, عمل نہیں کرتے ہیں. کوئی بھی خوشی, کوئی بھی خوشی اللہ ہمیں دے دیا. ایک حکومت آ رہی تھی, ہمیں تکلیف دینے والی تھی, ستانے والی تھی, ہمارا نام و نشان مٹانے کی کوشش کر رہی تھی, اللہ نے ہٹا دیا. رمضان میں تم کو کوئی غالب نہیں کر سکتا, اللہ نے بتا دیا تم میرے ہوتے ہو رمضان میں, میں تمہارا ہو جاتا ہوں, رمضان میں تمہیں کوئی غالب نہیں کر سکتا. سبحان اللہ. یہ جب ہمیں خوشخبری ملی اللہ کے نبی کو ملتی تھی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قبلہ نہیں دیکھتے تھے, قبلہ نہیں دیکھتے تھے. وضو بھی شرط نہیں ہے, قبلہ بھی شرط نہیں ہے, تکبیر بھی شرط نہیں ہے. جدھر بیٹھے ہیں, جس حالت میں ہیں, آپ سجدے شکر ادا کرتے ہیں, اور اس سجدے میں کچھ پڑھنا بھی نہیں ہے, بس اللہ کے لیے جھک جانا ہے, اللہ کے لیے. شیخ بن باز رحمہ اللہ نے 10 آداب سجدہ شکر کے بیان کیے ہیں, یہ ساری چیزیں اس میں موجود ہیں. سبحان اللہ. میرے بھائی آپ کو بچہ نہیں ہو رہا ہے, 8 سال کے بعد لڑکا ہو رہا ہے, جی لڈو دو, نہیں لڈو بعد میں مارو گولی, لڈو کو پہلے سجدہ کرو, پہلے سجدہ کرو. کام نہیں مل رہا ہے, بڑی مشکل سے کام ملا ہے, پہلے سجدہ کرو. امت کو کامیابی ملی, پہلے سجدہ کرو. بچہ حافظ قرآن ہوا, پہلے سجدہ کرو. جو بھی کامیابی ملے گی انشاءاللہ پہلے ہم سجدہ کریں گے. اللہ سے دعا ہے, اللہ کہنے سے زیادہ, سننے سے زیادہ اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ اس کا مطیع و فرما بردار بنائے, اللہ سجدے کو سمجھ کر صرف اس ایک اللہ کے سامنے ہمیں سجدہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ ہر مسلمان کو توحید کی دولت سے مالا مال فرمائے, اللہ پریشان حال لوگوں کی پریشانی دور کرے, مجبوروں کی مجبوری دور کرے, بیماروں کو اللہ شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے, اللہ جو لوگ مقروض ہیں ان کے سر سے قرض کے بوجھ کو اللہ دور فرمائے, اللہ ہمیں اچھی تجارت کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ ہمیں نیک تجارت کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ ایسا عمل کرنے کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو, وہ نبی کے طریقے پر ہو, اس میں اخلاص بھی شامل ہو. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.